بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. سامعین کرام اور اسلامی خواتین، تمام تعریف حمد و ثنا پاکی اور بڑائی پاک اور بے عیب اللہ کی ذات ہے جو ساری کائنات کا خالق مالک حاکم و رازق. بدو ہم تمام کی جانب سے ہر آن ہر لحظہ تابت درود و سلام ہو سارے انبیاء کرام پر، خصوصاً خاتم النبیین شفیع المذنبین امام الانبیاء احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کو اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کی ہدایت کے لیے اپنا آخری نبی بنا کر اس دنیا میں مبعوث فرمایا. اللہ تعالیٰ کا شکر احسان ہے کہ ہم سب ایک اہم موضوع کے تحت کچھ باتیں کہنے اور سننے کے لیے یہاں پر جمع ہوئے. موضوع جو آج کا ہے ٹاپک وہ ہے وسیلہ. ہر دور میں ہر زمانے میں لوگ اس موضوع کے تحت بہت سے مسائل کو پیدا کیے ہیں اور صحیح رہنمائی نہ ہونے کی وجہ سے آپس میں اختلاف و انتشار، یہاں تک کہ توحید کے منافی جو چیزیں ہیں اس میں تک لوگ جا پڑے اور ایمان جو اللہ تبارک و تعالی کے پاس خواہ و دنیاوی یا اخروی زندگی ہو دونوں میں کامیابی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے اس کو بھی کھو بیٹھے. لہذا آئیے اللہ تبارک و تعالی کی کتاب اور کائنات کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ کے مطابق اس موضوع پر گفتگو کی جائے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سچ کہنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کو بھی حق سننے کی توفیق عطا فرمائے، پھر ہم سبوں کو جو صحیح ہے جو حق ہے اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. میں نے جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے یہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 35 ہے، 35.
एक और आयत है बनी इसराइल की, सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 57। अल्लाह तबारक व तआला उसमें कहते हैं, उलाइकल लजीन यदउन यबतगून इला रब्बिहिमुल वसीला अय्युहुम अक़रब व यरजून रहमत व यखाफून अज़ाबहु। ये दो आयतें हैं जिनमें ये लफ्ज वसीला कुरान करीम के अंदर मौजूद है। एक दुआ हम और आप पढ़ते हैं उसमें भी ये लफ्ज मौजूद है, वो दुआ है अजां के बाद की दुआ, आती मुहम्मदन अल वसीलत वल फजीलत व बअसहु मकामन महमूद, वहां भी ये लफ्ज आता है। मेरे नाकिस इल्म के हद तक ये तीन जगह अल्फाज ज्यादा मशहूर हैं, कुरान में दो जगह, हदीस में ये एक, यानी आयत दुआ में। वसीला के माने हैं रगबत के साथ, ख्वाहिश के साथ, किसी का तकर्रुब हासिल करना, ये आम माना है। शरई माना शरीयत में क्या है, अल्लाह तबारक व तआला का तकर्रुब उसके बताए हुए रास्ते के मुताबिक हासिल करना, अल्लाह का तकर्रुब हासिल करना, अल्लाह की खुर्बत हासिल करना। वसीला इंसान को दुनियावी मामलात में भी पड़ता है, दीनी मामलात में भी। दुनियावी मामलात में कैसे, आदमी जैसा कि आम तौर पे लोग जो बयानात होते हैं वो हजरात ऐसी ही मिसालें देते हैं कि वसीला जरूरी है, हम भी कहते हैं वसीला जरूरी है, और वो मिसालें देते हैं कि जैसे आपको छत पे चढ़ना हो, किसी ऊंचाई पे चढ़नी हो तो सीढ़ी की जरूरत है, हाँ बेशक में कोई शक नहीं। यहां से एक बस्ती से दूसरी बस्ती जाना हो तो आपको सवारियों की जरूरत है, ठीक है। हज को जाना हो तो हवाई जहाज की जरूरत है, ये भी वसीला है एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने के लिए। ये जराए हैं, वसायल हैं, जिसको आमतौर पर कहा जाता है, ठीक है, मुनासिब है, इसमें कोई चीज गलती नहीं। लेकिन एक आदमी उसी हवाई जहाज में अंदर बैठ के जाए तो ये दुरुस्त है, उसकी छत पे बैठ के तो नहीं जा सकता है। बस की छत पे बैठ के आप जा सकते हैं, है या नहीं? नॉर्थ इंडिया में लोग ट्रेन की छत पे भी बैठ के जाते हैं, आपने सुना भी होगा, एक महीना पहले एक जबरदस्त हादसा भी हुआ, लेकिन फ्लाइट के ऊपर तो बैठ के नहीं जा सकते। तो मालूम हुआ कि जो तौर तरीके हैं, जो सही तरीका है, वो तो इस्लाम भी उसकी इजाजत देता है। तो ये दुनियावी वसायल है। आदमी बीमार पड़ा तो हुक्म है कि बस डॉक्टर के पास जाओ, अरबी का एक मकूला है, वईदा मरीज तफजा बिल तबीब, ये मकूला है, कुरान हदीस नहीं है। हाँ, बीमार पड़ो तो डॉक्टर के पास जाओ, डॉक्टर जो नसीहत करे वो अमल करो। अब एक आदमी कहेगा कि नहीं, ये तो डॉक्टर दवा लिख दिया, अब ये पूरी दवाएं मेरे लिए, पूरा एक ही बार में खा ले, ये नहीं हो सकता है। या ये कि कोई ऐसी दवा है जो हराम है तो उसमें शिफा नहीं हो सकता। तो बहर कैफ दुनियावी जिंदगी में भी बहुत से लोग और भी दूसरी मिसालें देते हैं, कोर्ट कचहरी वाली मिसालें, प्राइम मिनिस्टर से मिलने वाली मिसालें, ये सब दुनिया के लिए ठीक है, क्योंकि दुनिया का दस्तूर वो है, दुनिया का वसूल वो है, दुनिया के लोगों ने वसूल वो बनाया है। जरूरी बात है कि छत पर जाने के लिए आपको सीढ़ी की जरूरत पड़ेगी, दीवार चढ़ के जाएंगे गिरेंगे हाथ पैर टूटेगा, तो कोई नहीं कहता है कि हाँ ये सीढ़ी जो है जरिया नहीं वसीला नहीं। लिहाजा दुनिया के ये वसायल हैं, ये सब जरूरी हैं, और उसको हर इंसान अपनाता है, उसका कोई इनकार भी नहीं करता है। अब रह गया शरई, तो शरीयत में भी वसीले के बहुत से रास्ते हैं, ऐसा नहीं कि कोई आदमी इसका इनकार कर सकता हो, वसीला का इनकार कोई नहीं करता, वसीला है
اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں کہ ایمان والے اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں اور اس کی طرف وسیلے کو تلاش کرتے ہیں، وابتغوا الیہ الوسیلۃ، تلاش کرتے ہیں وسیلہ. پھر دوسری آیت میں کہا کہ یبتغون الی ربہم الوسیلۃ ایہم اقرب، کہ وہ اپنے رب کی طرف وسیلہ کو ڈھونڈتے ہیں، چاہتے ہیں کہ کون ان کے رب سے زیادہ قریب ہے، یا یہ کہ کون سا راستہ اس کے رب کے لیے پہنچنے کے لیے قریب ہے. اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں کہ ہاں تم تلاش کرو وسیلہ. تو لہذا وسیلے کا انکار تو کوئی نہیں کرتا، کسی کے پاس بھی وسیلے کا انکار نہیں، سب کے پاس ہوتا. اور یہ بھی نہیں کہ ایک دو راستے ہوں، بلکہ بے حساب راستے ہیں وسیلے کے، بہت سے طریقے ہیں وسیلہ کے. اس میں کون سے طریقے مشروع ہیں، یعنی شریعت کے حکم کے مطابق، یہ چیز ہمیں اور آپ کو دیکھنا ہے. جیسا کہ ہم نے دنیاوی معاملات میں بتلایا کہ جو طریقہ ہے صحیح طریقہ ہم فالو کریں گے کامیاب ہوں گے، غلط طریقہ اپنائیں گے ناکام ہوں گے. بعض حضرات نے دنیاوی میں بھی بڑی عجیب عجیب مثالیں دی ہیں، تو لوگ بھی اس کا بڑی عجیب جواب بھی دیتے ہیں. ہمیں اس کی ضرورت نہیں، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا حکم کیا ہے، اور کائنات کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے. کیونکہ اس وقت جو لوگ تھے ان کو بھی یہی تھا، بلکہ وہ تو ہم سے زیادہ اللہ تبارک و تعالی کا قرب حاصل کرتے تھے. ہم اور آپ تو پریشانی میں اللہ کو یاد کرتے ہیں، یہ حقیقت ہے کہ ہم اور آپ پریشانی میں ان سب چیزوں کو تلاش کرتے ہیں. صحابہ کرام یا اللہ کے نیک بندے جو بھی تھے اس وقت، وہ تو ہر وقت اور ہر عمل کو چاہتے تھے کہ یہ اللہ تبارک تعالی سے قربت کا ذریعہ بن جائے. ان کی زندگی کی ساری کوشش یہی تھی کہ ہم اللہ سے قریب ہو جائیں، کامیاب ہو جائیں. نارمل میں بھی وہی حال تھا، پریشانی میں تو اور زیادہ ہوتا تھا. تو لہذا ان کو بھی ان چیزوں کی ضرورت پڑتی تھی، اور وہ لوگ بھی باقاعدہ اللہ تبارک و تعالی کا ہر قدم پہ تقرب چاہتے تھے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے کہا ایمان والے وہ ہیں. سب سے پہلے یہاں اللہ تبارک و تعالی نے وسیلہ کا ذکر کرنے سے پہلے ایمان والے کہا، تو معلوم یہ ہوا کہ یہ وسیلہ، یہ تقرب صرف ایمان والوں کو ہی نصیب ہوگی. جو بے ایمان ہوں گے، ایمان سے دور ہوں گے، کفر میں مبتلا ہوں گے، ان کو دنیاوی جاہ اور دنیاوی ساری چیزیں تو ہو سکتی ہے، اللہ تبارک و تعالی کا نہیں ہو سکتا. یہ چیز یاد رکھیں، اس لیے کہ سب سے پہلے یہاں آیت میں ایمان شرط لگا دیا گیا. تقرب حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلے ایمان ہونا چاہیے. سب سے پہلے تقرب کا سب سے بہترین ذریعہ وہ عبادت ہے جو اللہ کو بھی سب سے زیادہ پسند اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ہے نماز. نماز خود ایک ذریعہ ہے، وسیلہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ سے قریب ہونے کا. کیوں کہ نماز میں جتنے بھی الفاظ ہم اور آپ کہتے ہیں، ان وہ سارے الفاظ ایک دعا ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی ان ساری چیزوں سے اپنے بندے کو زیادہ قریب کرتے ہیں. مثال کے طور پر ہم سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہیں، تو حدیث کے اندر کیا آیا ہے کہ جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، تو اللہ تبارک کہتے ہیں حمدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی. اللہ جواب دیتے ہیں. پھر رکوع میں کی حالت میں جاتا ہے تو اور بھی اللہ سے قریب، اور جب سجدے میں جاتا ہے تو اور بھی زیادہ اللہ سے قریب ہوتا ہے. رکوع سے اٹھتے وقت ہم کیا کہتے ہیں؟ سمیع اللہ لمن حمدہ، جس کی تعریف ہم نے کی اس نے سن لیا. تو گویا ہم یہ سارے حرکت اللہ تبارک و تعالی سے قریب ہونے کا. کائنات کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس میں نماز یہ سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالی سے قریب کرنے کا. اچھا، لیکن یہاں پر ایک اور چیز، جیسا کہ میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا آپ کو
کہ ایمان بھی بہت شرط ہے. خود انسان ایمان کا بھی وسیلہ لے سکتا ہے. نماز روزے کا زکوٰۃ حج کا وسیلہ تو ہے ہی ہے, خود اپنے ایمان کا بھی وسیلہ لے سکتا ہے. اور قرآن کریم میں اس کی بہت سی آیتیں ہیں. صرف دو آیتیں میں آپ کے سامنے کوٹ کر رہا ہوں, جو ایک آل عمران کی آیت نمبر 15. اللہ تبارک خود جو بہت سی دعائیں سکھایا قرآن کریم میں, اس میں وہ بھی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 15 میں ایک دعا ہے, اور ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار, کہ ہمارے پروردگار ہمارے رب بے شک ہم آپ پر ایمان لائے, اب آپ ہمارے گناہوں کو معاف کیجئے اور ہم کو جہنم سے بچائیے. تقرب اسی لیے نا, اللہ کی قربت کس لیے؟ کہ ہم جہنم سے بچ جائیں جنت حاصل کر لیں. یہاں آدمی کس کا سہارا دیتا ہے, کس کا وسیلہ دیتا ہے؟ ایمان کا وسیلہ دیتا ہے کہ ہم ایمان لا لیے آپ کے اوپر. اب ایمان میں وہ ساری چیزیں آئیں گی, ایمان عمل صالحات ساری چیزیں یہ سب چیزیں آئیں گی, لیکن ایمان ہم لا لیے. اے اللہ ہمارے اس ایمان کی وجہ سے ہمارے گناہوں کو معاف کیجئے اور ہم کو جہنم سے بچا لیجئے. پھر اسی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 193 میں ہے کہ ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان, اے اللہ ہم نے سنا, اے ہمارے پروردگار بے شک ہم نے سنا ایک پکارنے والے کو جو آپ کی طرف ایمان لانے کی پکار لگا رہا تھا, ہم نے سنا اس کی, لہذا ان آمنوا بربکم, اے اللہ ہم آپ پر ایمان لا دیا, اب آپ ہمیں کیا کیجئے؟ فآمنا, ہم نے ایمان لایا, تو اے اللہ ہماری مغفرت کیجئے, ہمیں بخش دیجئے, ہمارے گناہوں کو معاف کیجئے اور ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ کر دیجئے. تو یہاں بھی انسان کس چیز کا وسیلہ لگا رہا ہے؟ ایمان کا. تو ایمان کا وسیلہ بھی ہم لے سکتے. اس کے بعد نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکوٰۃ ہے, صدقات ہیں, خیرات ہیں. تو جو چیزیں مشہور ہیں اور جن کی فضیلتیں آپ کو معلوم ہیں, میں اس کی زیادہ تشریح نہیں کرتا. مثال کے طور پر نماز, اس کی فضیلت, اس کی ساری جو ہے اہمیت, یہ سب جانتے ہیں, لہذا اس کی. اب نماز کی کیسے؟ ایک تو یہ کہ آدمی نماز پڑھے, کوئی پریشانی کا وقت ہو, کوئی تکلیف ہو, آئے بہتر طریقے سے دو رکعت, بہتر طریقے سے پہلے وضو کرے اور اس کے بعد دو رکعت نماز پڑھے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے, اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور اس کو وہ تکلیف وہ پریشانی وہ ساری چیزیں دور کر دیں. جیسا کہ مشہور حدیث ہے اور اس حدیث کو ہم تفصیل سے بھی آپ کے سامنے بیان کریں گے کہ ایک صحابی جو ہے نابینا تھے, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کیجئے کہ میری آنکھ کی روشنی واپس آ جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم ایسا ہی رہنا زیادہ پسند کرتے ہو یا دعا کراؤ گے؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے روشنی چاہیے. آپ نے کہا کہ تم ایسا ہی رہو تو تمہارے لیے بہت بہتر ہے, لیکن اگر تم دعا کرنا چاہو تو تمہاری مرضی. انہوں نے کہا کہ نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آنکھ کی روشنی چاہتا ہوں. تو آپ نے کہا کہ اسے جاؤ وضو کرو, دو رکعت نماز پڑھو اور اس کے بعد یہ دعا کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پہلے دعا کی ان کے حق میں اور اس کے بعد کہا کہ تم یہ دعا کرو کہ میں اپنے نبی کو متوجہ کرا کر آیا ان کے ذریعے سے آپ سے دعا کرتا ہوں. راوی بیان کرتے ہیں کہ وہ ابھی وہیں بیٹھے تھے, ان کی آنکھ کی روشنی واپس آ گئی. تو اس میں سب سے پہلے دو چیز ہے, ایک تو انہوں نے کہا گیا کہ پہلے دو رکعت نماز پڑھو, لہذا انہوں نے پہلے نماز پڑھی, اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیے, اس کے بعد خود صحابی دعا کرے. تو کئی چیزیں آ گئی, نماز بھی آ گیا, دعا کا وسیلہ بھی آ گیا, یہ ساری چیزیں بھی آ گئی. تو معلوم ہوا کہ یہ سب بھی ایک وسیلہ, دعا بھی خود ایک وسیلہ, اس کے ذریعے سے ہم اللہ سے قرب حاصل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن میں جیسا کہ آگے آئے گا کہ اس کے ناموں سے دعا کرنے کے لیے کہا, اسماء حسنہ کے ذریعے دعا کرو, یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک قرب ہے, اس سے قریب ہونے کے ذریعے. اسی طریقے سے حج عمرہ ہے, یہ کرنے سے بھی انسان اللہ سے قریب ہوتا ہے کہ اس میں وہ کثرت سے عبادت کرتا ہے, گناہوں سے معافی چاہتا ہے, زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو کر گڑ گڑا کر دعائیں کرتا ہے,
صدقات و خیرات بھی ہیں کہ وہ تکلیف مصیبتیں بلاؤں سے نجات دیتی ہے. صدقہ بلا اور مصیبت سے ویسے نجات دیتی ہے جیسے کہ انسان آگ کو پانی سے بجھاتا ہے. تو یہ سب چیزیں بھی جو ہیں, اسی طرح درود شریف اس کا بار بار پڑھنا یہ بھی ایک وسیلہ ہے, کیونکہ حدیث پاک میں ہے کہ آدمی درود پڑھتا ہے تو اسے 10 رحمتیں ملتی ہیں, 10 گناہ معاف ہوتے ہیں, پھر اسے 10 نیکیاں بھی لکھی جاتی ہیں. پھر اس کے علاوہ اور بھی ہے جو ترمذی اور عبد احمد کی روایت ہے کہ ایک بار حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتے ہوئے نکلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے دیکھا کہ بہت دیر تک سجدے میں سر رکھے ہوئے, بہت دیر تک, یہاں تک کہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے شک ہو گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں دنیا سے سجدے کی حالت میں چلے نہ گئے, اتنا لمبا سجدہ بہت دیر تک. خیر آپ وہیں بیٹھے رہے, سر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے سے سر اٹھائے تو کہا کہ عبد الرحمن کیا ہو گیا تم؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اچانک نکل گئے تو میں آپ کی تلاش میں آیا, دیکھا کہ آپ بہت دیکھ تو مجھے ڈر اور خوف ہونے لگا تو میں آپ کے یہ میں انتظار کرنے لگا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو ابھی میرے پاس حضرت جبرائیل آئے اور انہوں نے کہا کہ جو آپ پر درود پڑتا ہے میں اس کے اوپر اپنی رحمت نازل کرتا ہوں. کون؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جو آپ پر درود پڑھے گا میں اس پر اپنی رحمت نازل کروں گا, اور جو آپ کے اوپر سلام بھیجے گا میں اس کے اوپر اپنی سلامتی نازل کروں گا, اسی لیے میں اللہ کے شکریہ میں اتنا دیر تک سجدے شکر ادا کرتا رہا. یہ بھی رواہ احمد اور حاکم. حافظ ابو بکر الجزائری کی کتاب عقید المومن اس کے اندر انہوں نے اس کو نقل کیا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ کہ درود کا بھی, اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ بہت سے مواقع پہ درود شریف پڑھنے کا حکم, اذان کے بعد بھی درود پڑھنے کا حکم, دعاؤں میں آگے پیچھے درود پڑھنے کا حکم. تو معلوم ہوا کہ یہ بھی ایک ذریعہ ہے, یہ بھی ایک جو ہے وسیلوں میں سے ایک یہ ہے کہ اس کے ذریعے سے بھی آدمی استغفار, گناہوں سے توبہ کرنا بھی ایک وسیلہ ہے. گناہ سے توبہ کرنا یہ خود ایک وسیلہ ہے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں ان اللہ یحب التوابین, اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والے کو پسند کرتے ہیں. توبہ استغفار کرنا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں اپنے آپ کو محبوب بندہ بنانا. توبہ کے لیے تو قرآن کریم میں بہت سی آیتیں ہیں, خاص کر کوئی وقت وہ بھی بتلایا گیا توبہ کرنے کے لیے, استغفار کرنے کے لیے. قرآن کریم کہا گیا والمستغفرین بالاسحار, کب؟ صبح کے وقت میں, صبح یعنی فجر کے بعد نہیں, یعنی سحر کا وقت جو ہوتا ہے, سحری کا وقت, ایسے وقتوں میں استغفار کرنا اللہ تبار تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند, کیونکہ اس وقت ساری دنیا ساری مخلوق سوتی رہتی ہے, یہ بندہ اٹھ کر اللہ تبار تعالیٰ کے دربار میں گڑ گڑاتا ہے, روتا ہے, اپنی گناہوں کی مغفرت چاہتا ہے, تو یہ اللہ تبار تعالیٰ کو بہت پسند. اسی لیے تہجد کا وقت بھی وہ بتلایا گیا اور اللہ تعالیٰ کو وہ بھی بہت پسند نوافل میں. پھر اسی طرح سے ملتی جلتی آئے تو وہ بھی ہے وبالاسحار ہم یستغفرون, اور اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جو صبح صبح یعنی سحری کے وقت میں ایسے وقت میں اللہ تبار و تعالیٰ سے استغفار کرتے ہیں. تو یہ بھی ایک تقرب کا ذریعہ ہے اللہ تبار و تعالیٰ کے ذریعے, یعنی توبہ اور استغفار کے ذریعے بھی اللہ تبار و تعالیٰ سے قریب ہو سکتے ہیں. استغفار اور توبہ کی تو جیسا کہ میں نے کہا کہ بہت سے فائدے, عام طور پر ہم اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نہیں توبہ تو صرف گناہوں کے بعد کرنا چاہیے, نہیں, اللہ تبار و تعالیٰ کو توبہ اور استغفار بہت زیادہ پسند. سورہ نوح جب آپ پڑھیں گے تو اس میں حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو کیا کہا تھا, کہا کہ صرف تم ایک کام کرو گے تو اللہ تبار و تعالیٰ تمہیں 4 چیزیں عطا فرمائیں گا, وہ ایک کیا ہے, وہی توبہ. سورہ نوح کے اندر وہ آیت کہ اللہ تبار و تعالیٰ نے ایک توبہ کا ان کو حکم دیا, کہا کہ صرف تم توبہ کر لو تو ہم تم کو مال, اولاد, بارش, روزی میں زیادتی, یہ سب چیز عطا فرمائیں. فَقُلْ تُسْتَغْفِرُ رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ
غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا. اس کے بعد کی وہ آیتیں پوری آپ دیکھیں گے تو اللہ تعالیٰ یہ سب چیزیں, صرف ایک استغفار کرو. اور میں نے کہا کہ بہت سے لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ توبہ استغفار صرف گناہوں کے بعد, نہیں. سب سے آخری سورت جو پوری کی پوری سورت نازل ہوئی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, تو کون سی سورت تھی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری دی گئی کہ اب آپ جس مقصد کے لیے آئے تھے پورا کام کر لیے؟ سورۃ النصر, اذا جاء نصر اللہ والفتح. آپ کو یہ خوشخبری دی گئی کہ آپ اب جس کام کے لیے آئے ہیں دین میں سارے لوگ داخل ہو رہے ہیں, یدخلون فی دین اللہ افواجا. تو اس کے بعد کیا کہا؟ فسبح بحمد ربک واستغفر. تو کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نعوذ باللہ کوئی گناہ ہوا تھا کہ آپ کو استغفار کا حکم دیا جا رہا ہے؟ نہیں. تو استغفار صرف گناہوں سے نہیں ہے, بلکہ استغفار اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے, توبہ استغفار بہت زیادہ پسند. اسی لیے ہم کو روزانہ حکم دیا گیا کہ وضو کے بعد جو دعا ہے شہادت کی, اس کے ساتھ ساتھ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین, کہ اللہ ہم کو توبہ کرنے والوں میں سے بنا اور پاک لوگوں میں سے بنا. معلوم ہے کہ وضو ہم نے کی, ظاہری حصہ پاک ہو گیا, اب ہم کثرت استغفار اور توبہ کے ذریعے اپنے گناہوں سے پاک ہو جائیں. یہ بہت ضروری چیز ہے. لہذا صرف گناہ کے بعد ہی توبہ نہیں ہے, بلکہ انسان کو توبہ خود استغفار خود. اور وہ تو مشہور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ 70 سے لے کر 100 مرتبہ تک استغفار کیا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اتنا ہے تو ہمیں اور آپ کو کیا استغفار. ہمیں بھی صرف یہ نہیں کہ صرف گناہوں سے نہیں, بلکہ استغفار بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت. تو معلوم ہوا کہ یہ بھی ایک تقرب کا ذریعہ ہے, استغفار بھی توبہ بھی, یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے, اور اس کے ذریعے بھی ہم اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کر سکتے ہیں. دعا کا وسیلہ, دعا کے ذریعے سے بھی ہم وسیلہ لے سکتے ہیں, دعا کے ذریعے ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہو سکتے ہیں, قرب حاصل دعا میں بھی ہم اپنی ساری چیزیں. جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی, کہ جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھتے ہیں کہ میرا رب کہاں ہے تو آپ کہہ دیجئے کہ میں بالکل قریب ہوں. جانتے ہیں اس آیت میں اور ایک کیا چیز ہے؟ اللہ تعالیٰ بار بار میرے بندے میرے بارے میں مجھ سے دعا کرتے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ بھی ایک بہت بڑی محبت کی نشانی اللہ تعالیٰ کی. مثال کے طور پر آپ کہتے ہیں کہ میں گھر جا رہا ہوں, ہے نا, اور اس کے علاوہ آپ کہتے ہیں کہ میں میرے گھر جا رہا ہوں, تو دونوں میں سے کون سا جملہ ہے جس میں زیادہ آپ کے گھر کی محبت کی دلیل ہوتی ہے؟ جب آپ کہتے ہیں کہ میں میرے گھر جا رہا ہوں. تو اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ بار بار کہہ رہے ہیں میرے بندے میرے بارے میں پوچھتے ہیں کہ میں کہاں ہوں, تو آپ کہہ دیئے کہ میں اس سے بہت قریب ہوں. وہ اپنی محبت کی علامت اللہ تبارک و تعالیٰ کہ بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو جو ہے اپنے سے قریب کرنے کا وعدہ کر رہے ہیں, قریب کرنے کا ذکر کر رہے ہیں کہ میرے بندے مجھ سے بہت قریب رہے ہیں, میرے سے بہت ہی ہو. اور اس کے بعد دعا کرنے کی تو اور بھی بہت سی آیتیں ہیں جس میں کہا کہ وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ. اللہ تعالیٰ آپ کو کہتے ہیں کہ تمہارا نبی سے کہا گیا کہ آپ کہہ دیجئے کہ تمہارا رب کہہ رہا ہے کہ اُدْعُونِي, مجھے پکارو میں تمہیں پکارنے کے لیے تھے. اس میں بھی خود محبت کی, مجھے پکارو. پھر اس کے علاوہ اور بھی بہت سی آیتیں جو بارہا, یہاں تک کہ اس آیت میں یہ بھی کہا گیا ان الذین یستکبرون عن عبادتی, جو لوگ جو میرے بندوں میں سے ہیں اللہ تبارک و تعالی کو پکارنے سے یعنی اس سے مانگنے سے تکبر کرتے ہیں, دور رکھتے ہیں اپنے آپ کو, تو ایسے لوگوں کے لیے کہا کہ ان کا ٹھکانہ جہنم. گویا اللہ سے نہ مانگنا یہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ سے دور کرنا ہے, اور اللہ سے مانگنا اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنا ہے. اس کا ذریعہ دعا بھی ایک ذریعہ ہے. پھر ہمارے نیک اعمال, یہ بھی ذریعہ ہے, نیک اعمال بھی ذریعہ ہے, کوئی بھی عمل ہو. اور اس میں وہ مشہور حدیث آپ کو یاد ہوگی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بنی اسرائیل میں تین قسم کے لوگ تھے, تین آدمی تھے جو ایک ساتھ جا رہے تھے,
جو چیزیں آپ سنے ہیں میں صرف اشارہ کر دیتا ہوں. مشہور ہے اکثر و بیشتر یہ سنایا جاتا ہے بیانوں کہ تینوں جا رہے تھے, بارش ہوئی, تین لوگوں نے پناہ لینے کے لیے غار میں داخل ہوئے, اچانک اس کا منہ بند ہو گیا. اب انہوں نے سوچا کہ سوائے اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کے کوئی دوسرا راستہ نہیں, تو سب نے سوچا کہ اب ہم کیا کریں. تو سب نے اپنی اپنی زندگی کا بہترین عمل تلاش کیا اور کہا کہ ہم اس کے ذریعے سے دعا کریں گے اللہ تعالیٰ ہم کو نجات دے. تو ایک ایک نے دعا کی اور غار کا منہ تھوڑا تھوڑا کھلتا گیا. ہے نا واقعہ آپ سنے کہ ایک ماں باپ کا فرما بردار تھا اور ایک جو اپنے مالک تھا جو مزدور کے ساتھ, اور دوسرا تھا جو برائی سے بچا. تو اس واقعے میں اور ایک چیز ملتی ہے کہ جہاں دعا وسیلہ ہے وہاں ساتھ ساتھ یہ بھی کہ گناہ کو چھوڑنا بھی ایک وسیلہ کا ذریعہ ہے, کیونکہ وہ ایک تیسرا آدمی جو تھا اس نے اپنے آپ کو گناہ سے بچایا تھا. گناہ سے بچنے کی وجہ سے اس نے وسیلہ بنایا. تو جس طرح نیکیاں دعا ہو سکتی, وسیلہ ہو سکتی ہیں, گناہ سے بچنا بھی ایک وسیلہ ہو سکتا, گناہ کو چھوڑ دینا. حالانکہ آدمی گناہ کے لیے تیار تھا, سب کچھ اس کے پاس تھا, لیکن صرف اللہ کے ڈر سے اس نے چھوڑ دیا. اس نے کہا اتقوا اللہ, اللہ کے ڈر سے تو اس گناہ سے بچ جا, تو اس نے اللہ کے ڈر سے سب کچھ چھوڑ دیا. تو معلوم ہوا کہ گناہ سے بچنا بھی ایک وسیلہ ہے. دعا میں پھر اپنی دعا بھی ہو سکتی ہے, کسی مومن بھائی سے دعا کرائیں, صاحب ایمان ہو, تقوی پرہیزگار انسان ہو, اس سے دعا کریں. یا بہت سے لوگ حج عمرے کے لیے جاتے ہیں تو ان سے لوگ کہتے ہیں کہ دعا کیجئے, یہ بھی ایک دعا وسیلہ ہے. جیسا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمرے کے لیے تشریف لے جا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ چلے تھوڑی دور تک ان کو چھوڑنے کے لیے, اور اس کے بعد کہا کہ یا اخی لا تنسا فی دعائک, اے میرے بھائی تم مجھے اپنی دعا میں نہ بھولنا. یا دوسری روایت میں ہے کہ جس میں کہا کہ یا تم اپنی دعا میں مجھے بھی شریک رکھنا, ساتھ رکھنا, یاد کرنا دعا میں. تو معلوم ہے کہ یہ بھی ایک وسیلہ, اپنی دعا بھی ہے, کسی مومن بھائی کا بھی جو نیکی کر رہا ہے, نیک راستے میں جا رہا ہے, نیکی کے لیے جا رہا ہے, تو اس سے بھی دعا کا درخواست کرنا یہ بھی جو ہے شریعت کے اندر درست ہے. اللہ تبارک تعالیٰ کے ناموں کے ساتھ دعا کرنا یہ بھی ایک وسیلہ ہے, جسے اسماء حسنہ کہا جاتا ہے, یا رحمان یا رحیم, یا ذوالجلال والاکرام, یا حی یا قیوم. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں معلوم کہ جب بھی وہ تقریر کرنے جاتے تو سب سے پہلے یہ کہتے تھے یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث, اور اس کے بعد اپنا درس یا اپنی تقریریں شروع کرتے تھے کہ اللہ جو ہمیشہ زندہ اور قائم رہنے والا ہے, میں تیری رحمت کے ذریعے مدد چاہتا ہوں. یہ بھی وسیلہ کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے جو اچھے اچھے نام ہیں ان ناموں کے ذریعے سے اللہ تبارک تعالیٰ کا وسیلہ اور اس کا تقرب حاصل کرنا. اور وہ تو آیت مشہور جو ابھی بھی آپ نے سنا, وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا, کہ اللہ کے بہترین سے بہترین نام ہیں, اس کے ذریعے سے تم اس کو پکارو, اس کا وسیلہ, اس کا تقرب حاصل. یہ بھی جو ہے پھر اسی طریقے سے ذکر و تسبیح ہے, تسبیح وغیرہ ہے, تسبیح جو ذکر کر, تسبیح کا مطلب وہ دانے کی طرف مت جائیے آپ, ذکر و تسبیح کہتے ہیں, یعنی ذکر اذکار, بے شمار اذکار ہیں, صبح و شام ہیں, نمازوں کے بعد ہیں, یہ سب اذکار ہیں, دعائیں ہیں بہت سی, یہ سب بھی ایک ذریعہ ہے. جو بھی دعائیں ہم پڑھتے ہیں, بہت سے لوگ کبھی کبھی سوچتے ہیں اتنی ساری دعائیں ہم کیا, نہیں, یہ ساری دعائیں بہت بہتر ہیں. ایک ایک دعاؤں پر آپ غور کیجئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو یہ دعائیں سکھائے ہیں, یہ سب ہم لوگوں کے لیے بہت قیمتی چیز ہیں. گھر سے نکلتے ہیں سواری کی دعا, کتنی پیاری دعا ہے وہ, سبحان الذی سخر لنا هذا وما, کیا کہا جا رہا ہے, اللہ تمام تعریف آپ کے لیے, آپ ہم کو یہ گاڑی, یہ جو ہے یہ سواری جو ہے اس کو ہمارے کنٹرول میں کر دیجیے. کیوں کہ آدمی کب جو ہے یہ ہوتا ہے, جب وہ اس کی کنٹرول سے باہر ہوتا ہے. اوور اسپیڈ, اوور ٹیک, یہ سب کیا ہے, کنٹرول کے باہر ہے, تبھی حادثہ ہوتا ہے. جب تک آدمی صحیح طریقے سے جا رہا ہے تو کبھی اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی, اور اگر خدا نخواستہ کبھی ہو گیا ایسا
तो वही ना इला रबिना मुनखलिबून, एक दिन तो जाना ही है, इनकेस कभी हो गया तो। लेकिन अल्लाह ताला से हम दुआ करते वो हमारे कंट्रोल में कर दे, और जब तक आप के कंट्रोल में गाड़ी रहेगी तो कोई हादसा नहीं होता है। हाँ, गाड़ी के कंट्रोल में हम जाते हैं तब हादसा होता है, लिहाजा याद रखिए। तो ये सब दुआएं हैं ना, बड़ी प्यारी दुआएं। खाने बाद जो दुआएं हैं, लोग कहते हैं क्या भाई इस्लाम, खाने के बाद भी दुआ पढ़ना, खाने के पहले भी दुआ पढ़ना, बाथरूम में भी जाओ तो दुआ पढ़ना। अरे आज इतनी कितनी बीमारियां होती हैं, आप देखिए खासकर जो बाथरूम वगैरह से फारिग होकर जो पढ़ने की दुआ है, कितने फायदे हैं उसमें, आप उसके तर्जुमे पे गौर कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हब अन्निल अज़ा व आफ़ानी। एक इंसान का पेशाब पैखाना बंद हो जाए तो कितनी बीमारियां पैदा होती है। तो अल्लाह ताला हमको वो तकलीफ से दूर कर दिया। जैसे कि खुद एक वाकया है हारून रशीद का, हारून रशीद जो बादशाह था बनो अब्बासिया का, वो अपने दरबार में उलमा को रखता था नसीहत करने के लिए। तो एक बार इब्ने सम्माक एक आलिम थे जो नसीहत करने के लिए उनके दरबार में आए थे। तो एक बार बादशाह को पानी लगी, पानी की प्यास लगी, तो उसने पानी का एक गिलास ला के दिया गया। तो इन्होंने कहा कि जरा थोड़ी देर रुक जाओ, थोड़ी देर रुक जाओ। वो रुक गए। पूछा इब्ने सम्माक रहमतुल्लाह ने कि अगर आपको ये एक गिलास पानी न दी जाए और आपकी प्यास की शिद्दत बढ़ती जाए तो आपको कैसा लगेगा, आप ये पानी हासिल करने के लिए क्या करेंगे। उन्होंने कहा कि आधी सल्तनत खर्च कर दूंगा। कहा ठीक है, पी लीजिए। पी लिया। फिर पूछा कि अगर ये आपके बदन से ना निकले तो। कहा उसके लिए आधी सल्तनत। तो कहा आपकी पूरी सल्तनत की कीमत एक गिलास पानी है, अल्लाह ताला आपको मुफ्त में पिला रहा है और मुफ्त में निकाल भी रहा है। सोच कर देखिए, हम और आप सोचते हैं क्या, अरे इतनी छोटी छोटी चीज के लिए भी दुआ पढ़ना है। नहीं, इन सब दुआओं में हमारी भलाई है कि अल्लाह तबारक व तआला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको ये सब चीजें सिखा करें। तो जिक्र व अज़कार, तस्बीह, ये सब चीजें भी अल्लाह तबारक व तआला से भी क़ुर्ब का एक जरिया। और भी बहुत सी चीजें, कुरान करीम का पढ़ना, पढ़ करके उसको दुआ करना, खुद पढ़ना है और उसमें जो है जिक्र व अज़कार जाए तो उसको ये करना। जैसा कि आप सल्लम फरमाए हैं कि जहन्नम का जिक्र आए तो उससे पनाह मांगो, जन्नत का जिक्र आए तो उससे सवाल मांगो, हराम चीजों का जिक्र आए तो उससे बचने की कोशिश करो, हलाल चीजों का जिक्र आए तो उसको अपनाने की कोशिश करो। यह है असल कुरान की तिलावत। और उसके बाद उसकी दुआ करो, उसकी दुआ करो। और खत्मे की दुआ हम पढ़ते भी हैं कि जो है अल्लाहुम्मा जाल लना हुज्जतन या रब्बल आलमीन, के क़यामत के दिन हमारे लिए ये हमारे लिए हुज्जत बनाओ। तो ये सब चीजें भी हैं। तो खुद उसकी तिलावत की जाए, उसको पढ़ा जाए और उसको दुआ करो। ये सारी चीजें ऐसी हैं कि जिससे इंसान वसीला ले सकता है। इतने सारे रास्ते हैं। कितने रास्ते हैं? ईमान, नमाज, रोजा, जकात, हज, ये सब हुए। दुआ, फिर दुआ में भी अपनी दुआ हो सकती है या किसी मोमिन भाई की दुआ हो सकती है। फिर उसके बाद तौबा इस्तिगफार है, फिर जो जिक्र व अज़कार हैं, फिर अस्मा से अस्मा जो अल्लाह ताला के जो नाम है उसके जरिए से दुआ, फिर कोई नेकी कर रहा है तो उनके लिए उनसे दुआ की दरख्वास्त। कितने रास्ते हुए वसीले के, है या नहीं रास्ते? ये सब जायज रास्ते, मशरू, यानी शरीयत ने इनकी इजाजत दी है। इतने सारे रास्तों के जरिए से आप वसीला ले सकते। अब जो रास्ते इनके अलावा हैं, जिनके बारे में हमेशा इख्तिलाफ रहा है, और इख्तिलाफ आजकल तो लोग बोलते हैं भाई शरीयत बोले तो उसमें इख्तिलाफ रहेगा, यस्तग़फिरुल्लाह, शरीयत में इख्तिलाफ नहीं होता है। इंसान उसको सोचने और समझने में या हर इंसान की जो राय होती है उसमें इख्तिलाफ होता है, ये अच्छी तरह याद रखिए। शरीयत में इख्तिलाफ नहीं। इंसान उन चीजों को जो दलायल है उसको जो सोचता समझता है, जो गौर करता है, और ये कोई जरूरी नहीं कि हर इंसान की राय एक ही हो। और जहां तक मैं मुताला करता हूं सबकी किताबों का, कई फतावों का, इन सारी चीजों का, मैंने देखा कि किताबों में भी इख्तिलाफ कम है, किताबों में भी इख्तिलाफ कम है, अमल में इख्तिलाफ बहुत ज्यादा है। ये भी आप ताज्जुब करेंगे देखकर ये सब, कि अगर किताबें उठाकर देखेंगे तो उनकी किताबों में ये सब चीजें नहीं मिलेंगी, लेकिन जो आज हालात हैं उनमें अमल एतबार से आप देखेंगे तो इख्तिलाफ होता है।
उसकी वजह क्या है मालूम? हम पहले ही से एक जहन आजकल बनाते चले जा रहे हैं कि यहां बोलेंगे तो ऐसा रहेगा, वहां बोलेंगे तो ऐसा रहेगा, इनो बोलेंगे तो ऐसा रहेगा, उनो बोलेंगे तो ऐसा रहेगा। लिहाजा इनकी बात सही तो है लेकिन नहीं, हमारा तरीका इनका तरीका जरा अलग अलग है। बस या तो कहीं जिद है, उन्होंने बोले तो हम क्या सुनना भाई, उन्होंने तो अलग लोग हैं। नहीं, ये याद रखिए, ये बहुत गलत चीज। शैतान ने जो है ना कैसे कैसे रास्तों से इंसान को गुमराह करा, आप ताज्जुब करेंगे। बहुत बड़े एक फतवा की किताब फतवाए रहीमिया है, उसमें उन्होंने एक बात नकल की है कि जब शैतान शिर्क और बिदा, शिर्क के जरिए से और दूसरी जरिए से इंसान को गुमराह करके थक गया और दूसरे गुनाहों के जरिए से उसको बहका कर थक गया, क्यों कि शैतान ने कहा कि मैं साल भर बहकाता हूं और ये मुसलमान एक बार तोबा कर रहता अल्लाह ताला इसे माफ कर देते। तो शैतान सोचा कि अब इंसान को या मुसलमान को खासकर ऐसे गुनाहों में डालना कि जिसको उन्हें गुनाह ही नहीं समझना और तोबा ही नहीं करना, क्योंकि इंसान तोबा किससे करता है, जिसको वो गुनाह समझता हो, और गुनाह ही ना समझेगा तो वो तोबा कैसे करेगा। तो लिहाजा इससे ऐसा गुनाह करवाना कि ना ही उसे गुनाह समझे और ना तोबा करे, वो है शिर्क और बिदअत। लिहाजा इंसान कभी भी इसको गुनाह नहीं समझता। जो लोग शिर्क में मुबतला है या जो बिदअत में मुबतला है वो उसको गुनाह नहीं समझते बल्कि उल्टा नेकी समझते। तो लिहाजा शैतान ने उसके बाद ये रास्ता इख्तियार किया, क्योंकि दूसरे गुनाह से वो तोबा करता है और तोबा, शैतान कहता है कि इंसान ने तोबा के जरिए से मेरी कमर को तोड़ दिया, उसकी सारी मेहनत बेकार हो जाती है, इंसान तोबा कर लिया, लिहाजा उसने इंसान को वो गुनाह सिखाया जिसको वो गुनाह नहीं समझता, लेकिन वही सबसे बड़ा गुनाह और अल्लाह ताला उसको माफ भी नहीं करता। तो उसी फतवा की किताब में हमने देखा, और सारे हजरात जो वसीला, इसके अलावा जो वसीला है, ये हमने अब तक जो 10, 12, 14 जो भी बयान किए हैं ये सब जायज हैं, इसमें किसी का भी इख्तिलाफ नहीं। इख्तिलाफ वाली बातें जो है, और इख्तिलाफ क्यों है आप भी सुनिए, अल्लाह ने आपको भी समझ अता फरमाया है, कॉमन सेंस इंसान को दिया है, बल्कि इंसान को जो अशरफुल मखलूकात बनाया है उसके हाथ पैर की वजह से नहीं, उसके आंख कान नाक की वजह से नहीं, उसके दिमाग की वजह से, अक्ल की वजह से, सोचने समझने की वजह से अल्लाह ताला उसे इतना बड़ा। तो आप भी गौर कीजिए, अगर ये दलील, जिसकी दलील सही है उस पर आप अमल कीजिए, ये आपको अल्लाह ताला को उसके बाद आप जवाब दें। सबसे पहला वाकया जो दूसरों के वसीले का लिया जाता है वो एक वाकया बहुत ज्यादा बयान करते हैं, वो है हजरत आदम अलैहि सलाम वाला वाकया, कि आदम अलैहि सलाम से भूल हुई, गलती हुई, जो कुछ है, तो रोते रहे, परेशान होते रहे कि अब मैं क्या करूं, कैसे करूं, बहुत दुआएं की उन्होंने लेकिन अल्लाह ताला उनसे नाराज ही रहा। हालांकि ये सब वाकया है, उन्होंने लिखा, आखिर उन्होंने देखा कि अर्श पे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ, लिहाजा उन्होंने मोहम्मद सल्लम के वसीले से दुआ की और अल्लाह ताला उसके बाद माफ किया। ये कहां है, हदीस की ऐसी किताब में है कि जिन किताबों के बारे में सारे उलमा का मुत्तफक फैसला है कि इन किताबों की रिवायतों को बगैर तहकीक किए नहीं लेना चाहिए, यानी ना ये बुखारी शरीफ में है, ना मुस्लिम में है, ना अबू दाऊद में, ना तिर्मिजी में, ना निसाई में, किसी में भी नहीं, आम जो मसानिद और दूसरी चीजें ऐसी किताबों में, और सारे उलमा का मुत्तफक फैसला है कि ऐसी किताबों की रिवायतों को लेना हो तो तहकीक कर। अच्छा, ये चीज क्या है, अकीदे से ताल्लुक रखता है, वसीला अकीदे से ताल्लुक रखता है, और अकीदा मेन ईमान है हमारा, तो हमको इसको चाहिए कि सबसे पहले हम कुरान से लें। आप कुरान पढ़िए, आदम अलैहिस्सलाम के एक एक चीज को बयान किया, आपको पैदा किया, पैदा करने से पहले फरिश्तों के सामने कहा इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, ये भी जिक्र किया कुरान का,
फिर आपको मिट्टी से बनाया, कैसी मिट्टी से बनाया, ये सब जिक्र है या नहीं कुरान करीम? आप पढ़िए कुरान करीम, सब जिक्र है। पैदा करने के बाद फरिश्तों से कहा कि सजदा करो, फरिश्तों ने सजदा किया, शैतान इनकार किया, ये भी जिक्र है या नहीं कुरान? उसके बाद आपको जो है इम्तिहान लिया आपका फरिश्तों का, ये भी कुरान में जिक्र है। उसके बाद आपको जन्नत में डाला, ये भी जिक्र है। शैतान ने बहकाया, ये भी जिक्र है। जब आप उसको जमीन पर डाले गए उसका भी जिक्र है। सब जिक्र है या नहीं कुरान का? तफसील के साथ सब जिक्र है। फिर आपने दुआ की, वो भी जिक्र है कि रब्बना ज़लमना अनफुसना वइल्लम तग़फिर लना वतरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। तो ये दुआ तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा ने किया, क्योंकि उससे पहले लफ्ज भी आता है काला, उन दोनों ने कहा। ये भी नहीं कि कोई दूसरा लफ्ज रहता तो आप कह सकते थे किसी और की दुआ हो सकती है या ये कॉमन दुआ हो सकती है, नहीं, बल्कि उन दोनों ने जो दुआ की थी वो दुआ तो ये है। लेकिन लोगों ने इन सब चीजों को छोड़कर आखिर में ये चिल्लाया, हालांकि ये रिवायत सही नहीं है। आप ताज्जुब करेंगे, एक पर्चा निकलता है बहुत पहले से, आसार उसका नाम है, उसमें बहुत पहले मैं पढ़ा था कि जिन साहब ने ये वाकया नकल किया है अपनी किताबों में, उनसे लोगों ने खत लिखा कि आप इसका सही हवाला दें कि ये वाकया कैसे सही हो सकता है। तो इत्तेफाक से वो रमजान और मुबारक का महीना था, तो उन्होंने खत लिखा, जवाब दिया कि रमजान का महीना है और मैं उसमें खत का जवाब नहीं देता हूं। ये देखिए, लेकिन जो आदमी पूछा था वो भी कम नहीं था। रमजान के बाद फिर एक खत लिखा उनको, कहा कि हजरत अब तो रमजान खत्म हो गया, आप जवाब दीजिए। तब उसके बाद उन्होंने जवाब दिया कि ये कोई गैर मुखल्लिद का सवाल मालूम होता है। जवाब दे सकते थे ना, नहीं दिया उन्होंने जवाब। तो इस किस्म की बात है। हकीकत यह है, जहां तक मैं अंदाजा लगाया, अल्लाह करे कि यह सही हो, और अगर गलत है तो अल्लाह मुझे भी माफ करे, आपको भी माफ करे। बहुत से मसाइल में लोग अपने बड़ों के लिए साबित करने के लिए पहले किसी न उल्टे सीधे मसाइल से खींच कर पहले वो चीज नबी के लिए साबित करते हैं, ताकि वो अपने बड़ों के लिए भी वो चीज को साबित कर सके। क्योंकि अगर नबी के लिए जब तक वसीला साबित नहीं होगा तो फिर ये इनके बड़ों के लिए भी नहीं होगा। इसीलिए ये लोग ऐसे उल्टे सीधे मसाइल को, ये वाकयात का सहारा लेकर पहले नबी के लिए ये चीजें साबित करते हैं, उसके बाद दूसरों के लिए साबित करते हैं। यही असल चीज। देखिए दूसरा वाकया, लिहाजा ये तो बिल्कुल सही नहीं है। कुरान करीम के अंदर अहादीस में हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पूरा वाकया है। कहीं भी ये चीज अगर इतना अहम था ये चीज, तो कहीं ना कहीं या तो कुरान में रहना था या किसी सही हदीस में रहनी चाहिए थी, कहीं भी नहीं है ये वाकया। दूसरा वाकया हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का लिया जाता है वसीले के लिए। वो वाकया क्या है कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जमाने में एक बार कहत यानी बारिश नहीं हुई, तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सारे लोगों को जमा किया और उसके बाद कहे कि या अल्लाह, जब तक हमारे दरमियान नबी मौजूद थे, अल्फाज पे अच्छा गौर कीजिए, जब तक हमारे दरमियान नबी मौजूद थे हम उनसे बारिश की दुआ खास करते थे और आप सल्लम दुआ करते थे, अल्लाह आप बारिश देते थे। अब हमारे दरमियान नबी नहीं है, हम उनके चचा हजरत अब्बास से दुआ कराते हैं, ऐ अल्लाह हमारी दुआ को कबूल कीजिए। ये रिवायत है। अब लोग इससे ये रिवायत लेते हैं, ये अपनी दलील लेते हैं कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने किससे दरखास्त की? हजरत अब्बास। कौन? ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा। हजरत अब्बास उस वक्त मौजूद थे, हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु उस वक्त मौजूद थे, लिहाजा उन्होंने कहा कि आप नमाज पढ़ाइए और आप दुआ कीजिए। तो इसमें वसीला कहां होता है? जैसे कि मैं आपसे कहूं या आप मुझसे कहें कि भाई दुआ कीजिए, तो ये ठीक है। मैंने तो अभी बताया ना आपको कि अपनी दुआ से भी हो सकता है और किसी मोमिन भाई की दुआ से। हाँ, इसमें वसीला उस वक्त होता कि आप हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु के पास जाने के बजाय, मदीने में रोजे मुबारक कितना दूर है, कितना किलोमीटर रहा होगा, आप जाते रोजे मुबारक पर खड़े होते और कहते कि अल्लाह के रसूल, जब तक आप थे हमको कोई परेशानी तकलीफ नहीं होती थी, अब आप दुनिया से चले गए हैं, हम परेशान हैं, आप हमारे लिए दुआ कीजिए बारिश के लिए, तब ना वसीला होगा।
سوچ کے دیکھیے آپ بھی. تو لہذا یہاں تو وسیلہ ہوتا ہی نہیں ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ خود نماز نہ پڑھا کر کے حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے کہا کہ ہم ان کے ذریعے سے یہ دعا کرا رہے ہیں. اس میں کوئی چیز نہیں ہے. مثال کے طور پر ہم اتنے لوگ بیٹھے ہیں, نماز کا وقت ہوگا تو امام صاحب سے کہا جائے گا کہ آپ نماز پڑھائیے, تو اس میں کیا وسیلہ ہو جائے گا کیا؟ وہ حقدار ہیں اس کے, ہم سب میں وہ جو ہے اس چیز کے لائق ہیں, تو ہم نے ان کو کہا کہ نماز پڑھائیے. لہذا یہ وسیلہ نہیں ہے. ایسے ایسے دلائل سے لوگ لے کر کے. تو اب تیسری دلیل, اسی کے اوپر زیادہ بحث کرنا ہے, وہ روایت جو ہم نے آپ کو پہلے بھی سنائی, وہ نابینا صحابی کا. ذہن میں ہے نابینا صحابی کا واقعہ کہ ایک نابینا صحابی آئے اور انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کیجئے کہ مجھے آنکھ آ جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کیا کہا؟ اگر تم ایسا ہی رہو تو بہتر ہے, اگر تم دعا کرانا چاہو تو دعا بھی کر سکتے. تو انہوں نے کہا کہ مجھے آنکھ چاہیے, روشنی چاہیے, مجھے دے دے دعا کی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کیا کہا کہ جاؤ وضو کرو, دو رکعت نماز پڑھو اور اس کے بعد دعا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود پہلے ان کے لیے دعا کرتے ہیں اور اس کے بعد وہ صحابی دعا کرتے ہیں. پوری روایت سنیے. وہ جو دعا کرتے ہیں وہ صحابی, نابینا صحابی, اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اور متوجہ ہوتا ہوں تیری طرف. ذرا اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اور متوجہ ہوتا ہوں تیری طرف تیرے نبی رحمت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو میں متوجہ کرتا ہوں اپنے رب کی طرف اپنی حاجت کے لیے, آپ پوری دعا کریں. اے اللہ میرے بارے میں ان کی شفاعت قبول کر. یہ جو ہے وہ دعا کرتے ہیں. اب اس میں تین چیزیں معلوم ہوتی ہیں. ایک تو سب سے پہلے ان کی دعا تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود بھی تھے, وہی موجود ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود دعا کیے ہیں. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معجزہ ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معجزہ ہے کہ آپ نے دعا کی اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا سن کر اس نابینا صحابی کو آنکھ دے دیا, روشنی دے دی. اب اگر کوئی آدمی اس حدیث سے دلیل پکڑے گا تو سب سے پہلے نبی کا ہونا ضروری ہے, نبی کی دعا ضروری ہے, اس کے بعد آپ وسیلہ لے سکتے ہیں. جبکہ دو چیزیں نہیں ہو سکتی, نبی بھی اب موجود نہیں ہے, نبی کی دعا بھی اب موجود نہیں ہے. لہذا یہ چیز صحیح دلیل نہیں ہو سکتی ہے. آپ بھی اس کو سنیں, میں بھی حرف بحرف آپ کو سنا دیا. اب اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو سمجھ اور بوجھ عطا فرمائے. دعا کر. میں نے کہا نا کہ یہ ساری چیزیں, اب آپ کہیں گے کہ یقیناً جو بڑے لوگ, جو لوگ اس کے قائل ہیں وسیلے کے, اس میں بھی تو بڑے بڑے علماء ہوں گے, کیا ان کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی, آپ کو سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے, یاد رکھیے, میں نہیں کہتا ہے کہ ان کو سمجھ میں نہیں آئی. میں صرف ایک ہی چیز کہہ سکتا ہوں کہ جو لوگ اس چیز کے قائل ہیں ان کے یہاں صرف ایک ہی چیز ہے کہ ہمارے بڑے لکھ دیے ہیں, ہم کو اس میں غور کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بس انہوں نے لکھ دیا, ہم عمل کریں گے. بس دلیل پر تحقیق کرنا صحیح ہے یا غلط ہے, اس کی تحقیق کرنا ہمارا کام نہیں, ان کا یہ فیصلہ ہے. لہذا وہ لوگ ان چیزوں کو اگر جان بھی گئے کہ اس میں کچھ کمی ہے, تب بھی وہ اس کے خلاف نہیں جائیں گے, اس لیے کہ ان کا جو مسلک ہے, ان کا جو طریقہ ہے, ان کا یہی ہے کہ نہیں, ہم اس میں کچھ نہیں کر سکتے. کیونکہ ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ وہ جو میرے سے پہلے جو لوگ لکھے ہیں وہ ہمارے سے بڑے عالم ہیں, ان کا علم اور زیادہ تھا, جب وہ لکھ دیے تو ہم اس میں نہیں. بہر کیف, اس میں کہاں, کس سے, کیسے بھول چوک ہوئی, یا انہوں نے صرف کتابوں میں لکھا وہ عمل کیے نے کہی, یہ ان کے ساتھ ہے اور ان کا معاملہ اللہ کے ساتھ. ہمیں ان پر اعتراض بھی نہیں ہے, ہمیں ان سے کوئی تکلیف بھی نہیں, کوئی شکوہ بھی نہیں, کوئی شکایت بھی نہیں. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم تک جو چیز پہنچ رہی ہے وہ صحیح ہے یا غلط. صحیح ہے تو ہم کو مان لینا ہے, غلط ہے تو چھوڑ دینا. میں کہتا ہوں کہ یہ تین راستے ہیں, یہ تین دلیلیں, جس میں صحیح ہونے کا بھی شک ہے اور اچھا معلوم بھی ہو رہا ہے کہ یہ صحیح نہیں ہے, پھر اس میں اختلاف بھی ہے. جبکہ 14 طریقے میں آپ کو بتلایا جس میں کسی کا بھی اختلاف نہیں ہے, تو کیوں نہ ہم اس کے ذریعے سے وسیلہ لے لیں اور ہم کامیاب ہو جائیں.
ये अगर कोई रास्ता रहता कि सिर्फ यही रास्ते, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं, तब हम गौर करते कि चलो भाई इसी को अपना, इसलिए कि इसका कोई रास्ता नहीं। कोई घर है, बेशुमार दरवाजे हैं, सारे दरवाजे खुले हुए हैं, तीन दरवाजा बंद है, एक आदमी कहा नहीं मैं इसी से जाऊंगा, तो फिर जाओ सर फोड़ो, हमको उससे क्या लेना है या नहीं बात। लिहाजा हमें गौर करना चाहिए, बहुत से दरवाजे खुले हुए हैं, आप उससे निकल जाइए, चलिए काम बना। अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से इतने सारे रास्ते जो कुरान से भी सही हैं, हदीस से भी सही हैं, और उसमें किसी का भी इख्तिलाफ नहीं, ये भी नहीं है कि उसमें किसी का इख्तिलाफ हो, नहीं है किसी का इख्तिलाफ। जबकि जिसमें इख्तिलाफ है वो ऐसे हैं कि जिसमें हमारी छोटी सी अक्ल भी इस चीज को मानती है कि ये सरासर कुरान में भी उसका जिक्र नहीं, किसी सही हदीस में उसका जिक्र नहीं है, तो हमें उसको छोड़ देना चाहिए। जबकि अगर हम ये करते हैं, हालांकि वही उलमा जैसे कि फतावे रहीमिया का मैंने आपको जिक्र किया, उसमें लिखा है कि दुआ भी अगर किसी के पास जाके की जाए, अल्लाह के अलावा किसी दूसरे से की जाए, तो सब लोगों ने लिखा है कि यह शिर्क है। उसी फतवे की किताब में लिखा हुआ है, दुआ भी अगर कोई अल्लाह के अलावा किसी दूसरे से जाके करे तो वह शिर्क है। तो फिर दुआ के लिए किसी का वसीला लेना, यह हमें और आपको भी गौर करने की चीज। लिहाजा ये तीन ही दलील सबसे ज्यादा मशहूर दलील है जिससे ये लोग तवस्सुल लेते हैं किसी और शख्सियत का, उसके अलावा कोई दलील नहीं है जो वसीले के लिए हो। अल्लाह तआला कुरान में कहा वसीला, बाद लोग हैं कि बिल्कुल वसीले का इनकार ही कर देते, वो भी गलत है। नहीं, कुरान जब कह रहा है कि तुम वसीला तलाश करो तो हमको तलाश करना चाहिए। अब कैसे वसीला, वो भी कुरान ही कहता है, और कुरान जिनके ऊपर नाजिल हुआ यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उन्होंने भी हमको वसीला का तरीका बतलाया कि दुआ के जरिए, आमाल के जरिए और नेक अमल के जरिए, नवाफिल के जरिए, सदकात व खैरात के जरिए, मोमिन भाई से दुआ करा करके जो जिंदे हैं उनसे, ये सारे रास्ते हमको बतलाए गए हैं, तो इसके जरिए से हमको वसीला तलाश करना चाहिए। ये जायज है, ये मशरू है, शरीयत के अंदर है, इसके अलावा जो है वो ममनू है। जैसे कि दुनिया में भी जो सही रास्ते हैं वो अपना सकते हैं, जो गलत रास्ते हैं वो गलत। अब जो लोग खामखा का आवाम को बेवकूफ बनाते हैं कि जिस तरह कोर्ट में बहस करने के लिए लायर के बगैर आप नहीं जा सकते, एमपी से मिलने के लिए पीए से मिलना पड़े, ये सब दुनिया के उसूल है। सबसे पहले तो अल्लाह तबारक तआला को जिस तरह उसने कहा है कि अल्लाह की जात को दुनिया के किसी चीज से तशबीह नहीं देना चाहिए, तो अल्लाह तबारक तआला के मामलात को भी दुनिया के मामला से तशबीह नहीं देना चाहिए, यह भी गलत है, याद रखें। आप कोर्ट कचहरी की मिसाल देकर, एमपी एमएलए और सीएम की मिसाल देकर अल्लाह ताला के दरबार को इन लोगों के दरबार से मुशाबियत करते हैं। कहां ये चोर बदमाश दुष्ट देश को लूटने वाले है या नहीं है, और कहां अल्लाह की पाक जात, उसका दरबार, उसकी सारी चीजें, कैसे गंदी गंदी चीजें जो है ये लोग और आवाम को बेवकूफ बनाने के लिए, और आवाम भी सोचती है और बोलते सो सही चिन्हो, बगैर एमपी के हम जा नहीं सकते, बगैर जो है सवारी के जा नहीं सकते। भाई ये सब दुनिया की चीजें हैं, दुनिया के मामला है, उसको और दीन को नहीं मिलाना चाहिए। दीन अलग चीज है, अल्लाह की जात अलग चीज है। क्या जिस तरह ये लोग सोते खाते पीते उठते बैठते अपने ऑफिस का, क्या नौज बिल्ला अल्लाह ताला के दरबार में भी ये सब है क्या? लिहाजा अल्लाह के दरबार को, वो तो कह रहा है कि अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम, कि वो तो हमेशा जिंदा और कायम रहने वाला है, हमेशा तुझे जो है तेरी पुकार को सुनने वाला, जवाब देने वाला है। तो तुम जाकर उस अल्लाह के तबारक तआला को जो हर चीज से पाक, हर ऐब से पाक, उसको जाके जो है आज के इन चोरों लुटेरों बदमाशों को, ऐसे लोगों को मिसाल देकर, इनको इंसानों का डर है, अपनी जान का डर है, अपने माल का डर है, इसीलिए ऑफिस बनाते हैं, सिक्योरिटी रखते हैं, गार्ड रखते हैं, ये करते हैं वो करते हैं, अल्लाह को किसका डर है? लिहाजा अल्लाह तबारक तआला को ऐसे लोगों को याद रखिए, ये कोई दलील होती। दीन हमारा क्या है? कुरान करीम ने जब यहूदियों और ईसाइयों की गलतियों को बयान किया तो क्या कहा?
ये थोड़ी कहा कि तुम्हारे ये ऐसे तुम्हारे वो ऐसे। कुरान ने कहा कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो तो दलील लेकर आओ। नहीं कहा कि तुम इसे कंपेयर करो उसे कंपेयर करो, इसकी मिसाल दो उसकी मिसाल, ये हरगिज नहीं कहा। कहा कि सच्चे हो तो अल्लाह की दलील से बात करो। और हमारे पास अल्लाह तबारक व तआला ने इन दो कौमों को मिसाल बना के भी रखा कि तुम अब किस फिरके किस कौम की तरफ जाओगे। एक वो है जिसके ऊपर अल्लाह का गजब नाजिल हुआ, यानी यहूदी हैं, लिहाजा उसके तौर तरीके भी मत करो। दूसरे गुमराह ईसाई हैं, उनके भी तौर तरीके मत करो वरना गुमराह हो जाओगे। ईसाई क्या कर रहे हैं, ईसा अलैहिस्सलाम से क्या करते हैं ये लोग, इनका पोप इनका फादर इनका प्रिस्ट क्या करता है, यही ना करता है कि तुम जितना भी कुछ करो कोई बात नहीं, हमारे वसीले से आ जाओ, हम तुमको ईसा तक पहुंचाएंगे और ईसा तुम्हारे पूरे गुनाहों का कफारा करा देंगे। हमारा और आपका भी ईमान है कि ईसा अलैहिस्सलाम नबी हैं, हमारा और आपका ईमान है कि ईसा अलैहिस्सलाम अभी भी है या नहीं, जिंदा आएंगे, सब ईमान है ना। तो अगर ईसाई लोग ईसा अलैहिस्सलाम के वसीले से ये सारे काम करें तो कुरान कहता है कि ये गुमराह हैं, कहता है नहीं कहता कुरान कि ईसाई गुमराह है। तो हम और आप अगर किसी और के नाम से ये काम करें तो हम अच्छे हो जाएंगे, हम सही हो जाएंगे, हमारे लिए मिसालें मौजूद हैं, सब चीज मौजूद है। और आप सल्लम खासकर दुआ भी किए थे कि ला ततरूनी कमा अतरत नसारा ईसा इब्ने मरियम, कि मुझे तुम बढ़ा चढ़ाकर ना पेश करो जैसा कि ईसाइयों ने ईसा अलैहि सलाम को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया। इन्नी अब्दुल्लाह व रसूलो, मैं अल्लाह का बंदा और उसका रसूल, बस यही चीज होनी चाहिए। बाकी फजाइल मरातिब मकाम कायनात के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम का इतना है कि सारे अंबिया का मकाम एक तरफ, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम एक तरफ, इसमें कोई शक नहीं, ये सबको कायल होना चाहिए, सबको मानना चाहिए। लेकिन जिस चीज की इजाजत नहीं दी गई, आप सहाबे किराम की पूरी जिंदगियां उठाइए, आपकी जिंदगी में भी सहाबा को तकलीफ परेशानी आती थी, आपके बाद सहाबा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु 2.5 साल यानी 2 साल 6 महीने, हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु 10 साल, हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु 12 साल, हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु 4 साल 6 महीने, इन सब खिलाफत के जमाने में कैसी कैसी तकलीफें उठाई हैं। एक वाकया भी आप बतला दीजिए कि वो कभी गए हों साहब कब्र के पास, कायनात के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोजा मुबारक है वहां मौजूद है, कभी गए हों और उन्होंने कहा कि आपके होते हुए देखिए उम्मत पूरी तकलीफ हो रही है, ये फसाद हुए, हजरत उमर को शहीद किया जा रहा है, कितना दूर, कितनी दूर है रोजा से, उनका मेंबर कितना दूर था, उसी मस्जिद नबी में शहीद किया गया ना। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को कहां शहीद किया गया, 40 दिन तक उसी जगह घेर कर रखा गया उनको। कोई एक वाकया बतला दे कि हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने दुआ किया हो कि आप तो हमारे साथी हैं, हमको आपने खलीफा, हमको जो है आपने जन्नत की खुशखबरी दी, हम आपके लिए सब कुछ कुर्बान किए, हम परेशान हैं, आपका वसीला चाहिए, ऐसा कोई एक रिवायत कहीं मिलती हो, है कोई रिवायत, नहीं है कोई भी रिवायत। तो मालूम हुआ कि शरीयत को हम सबसे ज्यादा समझने वाले सहाबे किराम पहले हैं, पहले अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के नबी के बाद खुलफाए राशिदीन सहाबे किराम हैं। लेकिन उनकी जिंदगी में भी कितनी तकलीफें आई हैं, परेशानियां आई हैं, लेकिन उनकी एक वाकया भी उनकी जिंदगी का आप नहीं बता सकते। तो इससे पता चलता है कि लोगों ने ये बहुत बाद में, जो बड़े बड़े उलमा भी किसी भी मसलक रहो उनके पास भी ये सब चीजें नहीं थी, ये सब शैतान ने बाद में इंसानों के अंदर डाला। और चूंकि हमारे यहां जहन है कि बड़ों के नाम से इस चीज को मंसूब कर दो, तो लोगों ने बाद की किताबों में ये सब मंसूब की उनके तरफ, और उसके बाद उनके नाम पर जब हो गया तो इन्होंने हर आदमी अब अपने बड़े के लिए, अब देखिए मामूली मामूली लोग भी जो है जब किसी के पीर मुरीद बन जाते हैं तो वो उनके वसीले से दुआ करता है। तो ये वसीला कहां से चला और कहां आके पहुंचा देखे, लिहाजा ये चीजें खुद बखुद मालूम होती है कि ये गलत है। वसीला लीजिए, कुरान करीम हुक्म देता है कि तुम जो है वसीला करो, कुरान की आयत नंबर सूरह मायदा 35 और सूरह बनी इसराइल 57 दोनों में अल्लाह तआला इसका हुक्म देते हैं और कहते हैं कि तुम तलाश करो। तो वो कौन सी चीज, सबसे पहले ईमान,
ایمان کا بھی وسیلہ لیجیے. قرآن سکھا رہا ہے کہ ربنا اننا آمنا فاغفر لنا, اے اللہ ہم ایمان لائے اور اس ایمان کی وجہ سے ہماری مغفرت. پھر نماز, روزہ, صدقات, خیرات, زکوٰۃ, حج, عمرہ, پھر نیکیاں, پھر دعائیں, پھر دعاؤں میں اپنی ہو کسی اور کی ہو, ذکر و اذکار جو ہے, فرائض کی پابندی, نوافل, ان سب چیزوں کے ذریعے سے آپ وسیلہ لے سکتے ہیں. یہ وسیلہ ہے, یہ ہے اللہ سے قریب ہونے کا ذریعہ, کہ نماز کے ذریعے, روزہ کے ذریعے, اسی طرح سے جو ہے نظر مانتے ہیں کہ اللہ ہمارا یہ کام اچھا ہوگا تو ہم نماز پڑھیں گے یا روزہ رکھیں گے یا صدقہ کریں گے یا خیرات کریں گے, یہ بھی ٹھیک ہے. یا آدمی وہ کام کر کے دعا کرے کہ اس کے ذریعے سے ہمارا فلاں کام ہو جائے, یہ بھی ضرورت. ہاں البتہ جب نظر مانیں گے آپ تو کام نہ بھی ہوا تو نظر کو پورا کرنا پڑے گا. جیسا کہ حضرت مریم کی ماں نے نظر کیا مانے تھے, کہ بیٹا ہوگا تو بیت المقدس کی خدمت کے لیے رکھوں گی, لیکن جب حضرت مریم پیدا ہوئی تب بھی انہوں نے رکھا ان کو خدمت کے لیے. تو یہ چیز سے پتا چلتا ہے کہ کام نہ بھی ہو تب بھی نظر پوری کرنی چاہیے, ہو سکتا ہے اللہ بعد میں وہ کام پورا کر دے, کیونکہ آپ نے اپنی طرف سے ٹائم مقرر کر لیا تھا اللہ تعالیٰ کے پاس, ہو سکتا ہے کوئی دوسرا وقت ہو اس کے لیے. تو لہذا یہ چیز جو ہے نظر کے ذریعے, وہ بھی ہونا تو اللہ تعالیٰ کے لیے, نظر بھی اللہ تعالیٰ کے. اللہ تبار تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں جو بھی حق ہے مجھے بھی آپ کو بھی سب کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہم سب کے حق کی طرف رہنمائی فرمائے, اور جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے ہم بھی دعا کریں. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ, کہ اللہ ہم کو حق دکھلا اور حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. صرف حق معلوم ہونا کافی نہیں ہے, عمل بھی ضروری ہے اس کے اوپر, اور صرف حق دیکھ کر عمل کرنا ہی کافی نہیں, اس کے بعد آپ سے دعا کرتے ہیں وارن الباطل باطلا, اے اللہ ہم کو باطل بھی دکھلا, اور صرف باطل معلوم ہونا ہی ضروری نہیں, کہا گیا ورزقنا اجتنابا, اس سے بچنا بھی ضروری ہے. صرف حق پر عمل کر رہے ہیں باطل پہ بھی عمل کر رہے ہیں تب بھی کوئی فائدہ نہیں ہے, دونوں برابر ہو جائیں گے اسکور. تو لہذا حق پر عمل کیجئے اور ساتھ ساتھ باطل سے بچیے بھی. اللہ تبارک کہنے والے سننے والے سب کو بھی اس بات کے عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.